नाज़रीन आदाब। दहशतगर्दी की वजह से मुतासरा पाकिस्तानी अवाम के रोजमर्रा के अहवाल लेकर हम हाजिर खिदमत है तर्ज हयात के एक और शुमारे के साथ। वहार पाकिस्तान और तेरा फरसूदा निज़ाम। एक तरफ जहां इस 21वीं सदी में दुनिया जदीद अफकार व ख्यालात के जरिए बेहतर मुआशरे की तश्कील में मसरूफ है, वहीं दूसरी तरफ पाकिस्तान आज भी न जाने किस सदी या फिर किस जमाने में जी रहा है। वहां का समाज आज भी बुनियाद परस्ती और जागीरदाराना निजाम की जंजीरों में न सिर्फ जकड़ा हुआ है, बल्कि आए दिन पेश आने वाले गैर इंसानी वाकयात इन बेड़ियों में एक एक कड़ी और जोड़ते जा रहे हैं। कमसिन लड़कियों की शादी के साथ साथ बरसों पुरानी वनी जैसी रस्में भी पाकिस्तान के कई हिस्सों में मुख्तलिफ नामों से आज भी राइज हैं, जिसके तहत नाराज फरीक को तनाज़ा हल करने के लिए लड़कियां शादी करने के लिए दी जाती हैं। लेकिन पाकिस्तानी इंतजामिया इस तरह के दकियानुसी और इंतहा पसंदाना वाकयात को रोक पाने में पूरी तरह नाकाम साबित हो रहा है। तो आज इसी पर देखते हैं ये रिपोर्ट। कमसिन लड़कियों की शादी के खिलाफ कानून साजी का बिल तो पाकिस्तान के पार्लियामेंट में गुज़िश्ता साल तातुल और हंगामा आराई की नजर हो गया। लेकिन पाकिस्तान में कम उम्र लड़कियों की शादी बड़े उम्र के अफराद के साथ करने का सिलसिला आज भी जारी है और कबायली इलाकों के साथ साथ सूबा सिंध में भी ये चलन आम है। सूबा सिंध के शहर शिकारपुर में भी गुज़िश्ता दिनों एक ऐसा ही मामला सामने आया, जहां एक 40 साला शख्स की शादी 10 साल की बच्ची के साथ करा दी गई। हालांकि सिंध में 2014 से शादी के लिए लड़के और लड़कियों की उम्र 18 साल मुकर्रर की गई है, लेकिन उसके बावजूद पाकिस्तान के अक्सर इलाकों में लड़कियों की शादी कम उम्र में ही कर दी जाती है और ये एक ऐसी रस्म है जो आज के मुहज़्ज़िब मुआशरे के मुंह पर तमाचे से कम नहीं। अक़वामे मुत्तहिदा के इदारे यूनिसेफ के आदादो शुमार के मुताबिक पाकिस्तान में 3% लड़कियां 15 साल की उम्र से पहले ब्याह दी जाती हैं और 21% 18 साल की उम्र तक। चूंकि पाकिस्तानी मुआशरा कदम कदम पर रंग बदलता रहता है, इसलिए इन आदादो शुमार की सेहत पर भी शक है। मुमकिन है जिस यूनिट से ये आदादो शुमार हासिल किए गए हों वहाँ ऐसी ही सूरत हाल हो, लेकिन देहातों में आज भी आप किसी मजदूर की बेटी को 18 साल तक बिन ब्याह नहीं देखेंगे। हद से हद 15 साल तक उनकी शादियां हो जाती हैं। मेरी उम्र सिर्फ 8 बरस थी जब बतौर स्वारा मुझे रवाना किया गया। मेरे वालिद ने किसी की जान ले ली थी। 2 या 3 बरस बाद मुझे एहसास हुआ कि मेरी तकदीर में क्या लिखा है। लोग इस आदमी की तरफ इशारा करके मुझे जितलाते कि ये तुम्हारा शौहर है। मैं बिल्कुल नासमझ थी। वालिदा से पूछने पर मुझे इल्म हुआ कि मेरे वालिद के किए हुए कत्ल के बदले में मेरी कुर्बानी इस तनाज़े का वाहिद पुरअमन हल साबित हुई। मेरी इस धमकी कि अब मैं इस मरहले से नहीं गुजरूंगी और मेरी नापसंदीदगी के इजहार के नतीजे में मुझे बताया गया कि मैं बिल्कुल बेबस हूँ। मेरी पसंद या नापसंद कोई वक़्त नहीं रखती। ये सिर्फ कबीले के सरकर्दा अफराद का फैसला है। 13 बरस की उम्र में मुझे इस आदमी के साथ रुखसत कर दिया गया। मेरी रुखसती से कबल मेरी वालिदा ने रो रो कर मेरी मौत की दुआएं मांगी। उसे इल्म था कि इस घर में मेरी बर्बादी लाजमी है। अगर कोई लड़की रुखसती से कबल खुन्नाक, चेचक या किसी और मुहलिक मरज में मुब्तला हो जाए तो उसकी मौत की सूरत में तनाज़ा खुद ब खुद हल हो जाता है। उस लड़की के बदले में वो किसी दूसरी लड़की का हाथ नहीं मांग सकते। ये किस्सा खत्म हो जाता है। इसके अलावा बरसों पुरानी वनी जैसी रस्में भी पाकिस्तान के कई हिस्सों में मुख्तलिफ नामों से आज भी राइज हैं, जिनके तहत नाराज फरीक को तनाज़ा हल करने के लिए लड़कियां शादी करने के लिए दी जाती हैं। आखिर ये कैसा इंसाफ है? ये कौन सा फैसला है जिसमें मुजरिम को तो कोई सजा नहीं दी जाती और उन बच्चियों को सजा का मुर्तकिब ठहरा दिया जाता है जिनसे उनका दूर दूर का कोई वास्ता ही नहीं होता। कम उम्री के सबब उन्हें तो सही और गलत का इल्म भी नहीं होता
اور ٹھیک سے ان کی آنکھوں نے دنیا کو دیکھنا تک شروع نہیں کیا ہوتا ہے، لیکن انہیں سزا کے طور پر ان لوگوں کے حوالے کر دیا جاتا ہے جو ان کی قسمت کی لکیروں کو مٹا کر ہی اپنا بدلہ لینے میں فخر محسوس کرتے ہیں۔ میں ایک مثال پیش کرتا ہوں۔ بالفرض یہ شخص تنازع کی صورت میں میرے بیٹے کو ہلاک کرتا ہے، وہ پھر اس تنازع کے حل کے لیے جرگے سے سوارا کی درخواست کرے گا، جو کہ اس تنازع کا واحد اور پرامن حل ہے۔ یہ فیصلہ میرے لیے قابل قبول ہوگا، لیکن چونکہ وہ لڑکی میرے بیٹے کی موت کے بدلے میں میرے ہاں لائی گئی ہے، لہٰذا کسی صورت میں اس کے ساتھ بہتر سلوک روا نہیں رکھ سکتا۔ وہ صرف خوراک اور کپڑوں کی حقدار ہے، خاندان کی کسی خوشی میں شرکت اس کا حق نہیں ہے، شادی کی رسومات کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ میں اس کا ہاتھ تھام کر اسے گھوڑے یا خچر پر لاد کر لے جاؤں گا۔ وہ میرے بیٹے کی خون کی قیمت ہے اور اسی سلوک کی حقدار بھی ہے۔ یہ ہمارا رواج ہے۔ میرا بھائی مارا گیا، اس کے ساتھ کچھ اور لوگ بھی مارے گئے، انہوں نے مجھے سورے میں دے دیا۔ میں کیا کر سکتی تھی؟ میں تو کچھ بھی نہیں کر سکتی تھی۔ میں اداس ہوں، بہت اداس۔ آخر ان جرگوں کو اس طرح کے فیصلے لینے کا حق کس نے دیا؟ حیرت کی بات تو یہ ہے کہ اس طرح کے بے رحمانہ فیصلوں کو سیاست دانوں کی پشت پناہی بھی حاصل ہے۔ پاکستانی انتظامیہ اس طرح کے دقیانوسی اور انتہا پسندانہ واقعات کو روک پانے میں پوری طرح سے ناکام ثابت ہو رہی ہے۔ گزشتہ 17-18 برسوں سے پاکستان میں آگ اور بارود کا کھیل جاری ہے۔ اس دہشت کے ماحول میں ایک نسل پروان چڑھ چکی ہے۔ بیرونی سرمایہ کار بھی پاکستان کا رخ کرنے سے کترا رہے ہیں۔ خودکش حملاوروں کی فوج نے پاکستان کی ترقی کا پہیہ جام پر رکھا ہے۔ پاکستان کی تجارتی راجدھانی کہے جانے والے کراچی کو آج دہشت گردوں نے ہائی جیک کر لیا ہے۔ روشنیوں کے اس شہر میں اب دہشت کا خوفناک کھیل روزانہ کھیلا جا رہا ہے۔ ایسے میں سوال یہ اٹھتا ہے کہ آخر ایسا کیوں ہو رہا ہے؟ ایسی کون سی بات ہے جس نے کراچی شہر کو لہولہان کر رکھا ہے؟ اسی پر دیکھتے ہیں ایک رپورٹ۔ پاکستان کے صوبہ سندھ کی راجدھانی کراچی آج دہشت گرد تنظیموں اور دوسرے سماج دشمن عناصر کا سب سے پسندیدہ مرکز بنا ہوا ہے۔ دہشت گردوں کی بندوقوں سے نکلتی گولیوں نے اس شہر کو چھلنی کر دیا ہے اور یہاں کے عوام کی زندگی کو جہنم بنا دیا ہے۔ فرقہ پرستی، لوٹ مار، بم دھماکے اور خودکش حملے تو اس شہر کے لیے اب آئے دن کے معمول بن چکے ہیں۔ ایسے میں یہ شہر آج خود اپنے وجود کو بچانے کے لیے جدوجہد کر رہا ہے۔ اگر یہ مسئلہ حل نہ ہوا، کیونکہ کراچی جو ہے پورے پاکستان کی معیشت کو سنبھالا دیتا ہے، حکومت اگر یہ مسئلے کو حل نہیں کر سکتی تو میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کا اب کوئی مسئلہ حل نہیں ہوگا۔ سوال یہ اٹھتا ہے کہ آخر ایسی کون سی وجوہات ہیں جنہوں نے کراچی میں گزر بسر کرتی زندگیوں کو خوف و دہشت کے سائے میں رہنے پر مجبور کر رکھا ہے؟ دہشت گرد تنظیمیں یا دوسرے سماج دشمن عناصر کیوں بار بار کراچی کو ہی اپنا ہدف بناتے رہتے ہیں؟ اگر وقتاً فوقتاً جاری کی جانے والی رپورٹس پر نظر ڈالیں تو ان سوالوں کے جوابات کافی آسانی سے نکالے جا سکتے ہیں۔ دراصل تجارت کے لحاظ سے سب سے اہم مرکز ہونا ہی اس شہر کے لیے آج سب سے بڑا خطرہ بن گیا ہے۔ تجارتی شہر ہونے کی وجہ سے دہشت گرد تنظیمیں بھی کراچی کو آمدنی کا سب سے اہم مرکز مانتی ہیں، لیکن ستم ظریفی تو یہ ہے کہ حکومت، پولیس یا دوسری سیکیورٹی ایجنسیاں اس طرح کی وارداتوں پر لگام لگانے میں پوری طرح سے ناکام ہیں۔
پتہ اور بھرتی اور یہ پرچی اور اس کا جو سسٹم شروع ہو گیا ہے اس کو روکنا چاہیے گورنمنٹ کو, اور گورنمنٹ جو ہے اس کو سزائیں جب دے گی تو میں سمجھتا ہوں کرمنل جو ہے وہ قابو میں آ جائے گا. کہتے ہیں کہ جب محافظ ہی قاتل بن جائے تو پھر بچاؤ کی کوئی امید نہیں رہتی. کراچی میں جڑیں جماعتی دہشت گردی کے پیچھے کافی حد تک یہ بھی ایک اہم وجہ مانی جاتی ہے. دراصل کئی معاملوں میں تو یہ باتیں سامنے آئی ہیں کہ روز عروج پر جاتی دہشت گردی کو کہیں نہ کہیں حکومتی سرپرستی حاصل ہے. برسر اقتدار جماعت پاکستان پیپلز پارٹی ہو یا دوسری حزب مخالف جماعتیں, سبھی اپنے اپنے سیاسی مفادات کی خاطر کسی نہ کسی دہشت گرد تنظیم کو ڈھال کی طرح استعمال کرتی ہے. لہٰذا اگر کوئی دہشت گرد قانون کی گرفت میں آ بھی جاتا ہے تو اسے اس کی رہائی کے لیے سیاسی سطح پر ہر طرح کی زور آزمائی کی جاتی ہے. ہمیشہ یہ کہہ دیا جاتا ہے کہ ایسا کوئی مسئلہ نہیں ہے, لیکن آپ کے سامنے کی بات ہے, کسی کا گھر محفوظ نہیں ہے ڈکیتی سے, چوری سے. یقیناً خواتین کو سڑکوں پہ آنا ہوگا جس طرح سے ڈکیتیاں, بھتہ خوری اور لوٹ مار ہو رہی ہے. کھلم کھلا مل رہی سیاسی شہ کی وجہ سے آج دہشت گرد جماعتوں کے حوصلے بلند ہیں. اس کا اندازہ محض اس بات سے بھی لگایا جا سکتا ہے کہ کئی تنظیموں نے تو کراچی میں باقاعدہ اپنے آفس تک کھول رکھے ہیں. تحریک طالبان, دفاع پاکستان اور لشکر طیبہ جیسی تنظیموں نے کراچی میں دوسرے تجارتی دفاتر کی طرح ہی اپنے آفس بھی چلا رہے ہیں. ان آفسوں میں اغوا برائے تاوان اور جبرن وصولی جیسے غیر انسانی وارداتوں تک کی کھلے عام منصوبہ بندی کی جاتی ہے. دہشت گرد بے خوف قانون کی دھجیاں اڑا رہے ہیں اور قانون کے رکھوالوں کو ہر بار شاید کسی ایسی واردات کا انتظار رہتا ہے جہاں زندگی موت کے آگے بے بس نظر آئے. ہمارے امن کو کمزوری نہ سمجھے, یہ لوگوں نے روز کا معمول بنا لیا ہے. تاجروں کو پرچیاں دیتے ہیں, اس کے بعد قتل کر دیتے ہیں. ہمارے بھائی باپ بیٹے شوہر دکانوں پہ جاتے ہیں, پریشان رہتے ہیں. ہم لوگوں کو بندہ خوری کے لیے جو ہمارے لوگوں کو پریشان کیا جا رہا ہے, ہم اس کے خلاف ہیں. ہم اس کے لیے آخری حد تک جائیں گے. ہمارے امن کو آپ ہماری کمزوری نہ سمجھیں. مسئلہ بہت زیادہ سنگین ہو گیا ہے, اور آج آپ یہ جو مظاہرہ دیکھ رہے ہیں, یہ آج لوگ روڈ پر آ گئے ہیں. کل ایسا نہ ہو کہ یہ انارکی پھیل جائے. جمہوری نظام کے چولے میں دہشت کے ماحول کو فروغ دیتی سیاست اور عروج پر جاتی دہشت گردی آج کراچی کی بھاگتی دوڑتی زندگی کے ساتھ ساتھ چل رہی ہے. بد سے بدتر ہوتے حالات کو دیکھ کر اب یہ اندازہ لگانا بھی مشکل ہے کہ یہ وہی شہر ہے جہاں لوگ اپنے خوابوں کو شرمندہ تعبیر کرنے کی حسرت لے کر آیا کرتے تھے, لیکن لوگوں کی مرادیں پوری کرنے والا یہ شہر آج معصوم عوام کے بیچ موت بانٹ رہا ہے. کسی زمانے میں کراچی کو روشنیوں کا شہر کہا جاتا تھا, لیکن آج شاید ہی کوئی ایسا دن نکلتا ہے جب کسی کی زندگی کی روشنی دہشت کی بھینٹ نہ چڑھتی ہو. ایسے میں کہا جا سکتا ہے کہ یہاں کے عوام کی قسمت خوف و دہشت کے اس ماحول کے آگے بے بس ہے جس کا فی الحال کوئی انت دکھائی نہیں دیتا. ہماری ماؤں کے بہتے آنسو قسم ہے تم کو بھلا نہ دینا. پاکستان میں لاپتہ افراد یا جبری گمشدگیوں کا معاملہ بہت سنگین ہے. لاپتہ افراد کے اہل خانہ یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ ان کے عزیز و اقارب کو جبری طور پر سیکیورٹی اداروں کے اہلکار اٹھا کر لے جاتے ہیں, لیکن انہیں عدالت میں پیش نہیں کیا جاتا. یہی وجہ ہے کہ سندھ ہائی کورٹ نے ایک مرتبہ پھر پاکستان کی وفاقی اور صوبائی حکام کو لاپتہ افراد کے ٹھکانے سے متعلق معلومات اکٹھا کرنے اور رپورٹ پیش کرنے کی ہدایت دی ہے. آج اسی پر دیکھتے ہیں ایک تفصیلی رپورٹ. فضا میں اپنا لہو جس نے بھی اچھال دیا, ستم گروں نے اسے شہر سے نکال دیا. یہی تو ہم سے رفیقان شب کو شکوا ہے کہ ہم نے صبح کے رستے پر خود کو ڈال دیا. پاکستان میں لاپتہ افراد یا جبری گمشدگیوں کا معاملہ بہت سنگین ہے. لاپتہ افراد کے اہل خانہ یہ دعویٰ کرتے ہیں
کہ ان کے عزیز و اقارب کو جبری طور پر سیکیورٹی اداروں کے اہلکار جبرن اٹھا کر لے جاتے ہیں، لیکن انہیں عدالت میں بھی پیش نہیں کیا جاتا۔ یہی وجہ ہے کہ ایک سماعت کے دوران سندھ ہائی کورٹ نے ایک مرتبہ پھر پاکستان کی وفاقی اور صوبائی حکام کو لاپتہ افراد کے ٹھکانے سے متعلق معلومات اکٹھا کرنے اور رپورٹ پیش کرنے کی ہدایت دی ہے۔ ٹھیک ہے، میں سمجھتا ہوں مسنگ پرسن غلط ہیں، پاکستان کے اندر جس ادارے کے پاس نہیں ہے ان کو مسنگ پرسن کورٹ کے اندر لے آئیں، کیا ہو جائے گا؟ وہ رہا ہو جائیں گے؟ کیا ہو جائے گا؟ عدالتیں ان کو چھوڑ دیں گی؟ کیا ہو جائے گا؟ سامنے تو آئیں گے نا، سامنے تو آئیں گے نا، لیکن کم از کم یہ فکرات تو کوئی نہیں سنے گا، نظر پرستی ہے۔ پاکستان کے اندر یہ جو مسنگ پرسن کا رجحان دیا گیا ہے، یہ پاکستان کی ریاست کے لیے خطرہ ہے۔ لا مقابلے کے اندر آپ نے عدالتیں، فوجی عدالتیں چلائی ہیں نا، کسی نے اعتراض کیا؟ آپ نے آرمی چیف نے بیٹھ کے سائن کیا، 50 بندے آپ نے لٹکا دیے، داڑھی والے لٹکا دیے، سب لٹکا دیے۔ آپ مسنگ پرسن کو لے کے آؤ گے، کوئی کچھ کہے گا تم کو؟ بتاؤ یہ کہ ہمارے اوپر اس کے الزامات ہیں، رہا ہو جائیں گے، 10 سال مقدمہ چلے گا، کچھ ہوگا، پتہ نہیں کس نے مشورہ دیا ہوا ہے، اور یہ بات اپنے گلے میں لے کے آ جاتے ہیں۔ ادھر اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس محسن اختر کیانی نے بھی لاپتہ افراد کے کیس سے متعلق سماعت کے دوران سخت بے رحمی کا اظہار کرتے ہوئے ریمارکس دیے ہیں کہ چھوٹا سا اسلام آباد ہے، ہر مہینے 4-5 لوگ لاپتہ ہو جاتے ہیں۔ ساتھ ہی یہ بھی کہا کہ عدالتوں سمیت سارے جواب دہ ہیں، کوئی کام نہیں کرتا تو وہ اس عہدے کا اہل نہیں۔ اس سلسلے میں سپریم کورٹ کی ہدایت پر وزارت داخلہ نے 2011 میں جسٹس ریٹائرڈ جاوید اقبال کی سربراہی میں 2 رکنی کمیشن قائم کیا تھا۔ اعداد و شمار کے مطابق اس کمیشن کو مارچ 2011 سے اب تک جبری گمشدگیوں کے حوالے سے 7,369 شکایات موصول ہوئی ہیں، جبکہ وائس فار بلوچ مسنگ پرسنز کے وکیل کا کہنا ہے کہ گزشتہ 14 برسوں کے دوران صرف بلوچستان سے 19,000 کے قریب افراد کو اغوا کیا گیا ہے۔ وائس فار بلوچ مسنگ پرسنز کے رہنما ماما قدیر بلوچ نے بھی 19,000 گمشدہ اشخاص کی رپورٹ اقوام متحدہ میں جمع کرائی تھی اور کہا تھا کہ حکومت پاکستان ان اغوا شدہ لوگوں کی رہائی کے لیے کوئی قدم نہیں اٹھا رہی ہے۔ یہ مسلسل طور پہ مسنگ ہونا، یہ مسلسل طور پہ ہمارے اسٹوڈنٹس کو، ہمارے بھائیوں کو اٹھانا، یہ قطعاً طور پہ ہمیں منظور نہیں ہے۔ ہمیں امیدیں پاکستان کے آئین سے ہیں کہ ہمیں انصاف ملے گا۔ لاپتہ ہو رہے افراد کے معاملے پر حکومت تو پوری طرح ناکام ہو چکی ہے، لیکن ان افراد کی بازیابی کے لیے مشترکہ تحقیقاتی ٹیم بھی اس عمل میں کوئی پیش رفت نہیں کر رہی ہے۔ مفاد پرست سیاستدان اور ضمیر فروش سیکیورٹی اہلکار قومی مفاد کے نام پر اس طرح کے اقدامات کرنے لگے تو پھر معصوم عوام کا کیا ہوگا؟ وہ اپنی فریاد لے کر کہاں جائیں گے؟ ان کی جان کی حفاظت کون کرے گا؟ پاکستان میں اغوا کے واقعات میں الگ الگ مکتبہ فکر کے لوگ اپنی تشویش کا اظہار کر چکے ہیں۔ قوم کیا چیز ہے؟ قوموں کی امامت کیا ہے؟ اس کو کیا سمجھیں گے یہ بیچارے؟ 2 رکعت کے امام۔ پاکستان میں قومی معاملات پر تحقیق کرنے والے ماہرین کا کہنا ہے کہ لاپتہ افراد کا معاملہ بلوچستان کی قومی خود مختاری کے سوال سے منسلک ہے۔ پاکستان کے آئین میں بلوچستان کو خصوصی حیثیت دے کر ہی اس مسئلے کا جامع حل تلاش کیا جا سکتا ہے۔ کسی بھی ملک کے لیے نوجوان اس کا اثاثہ ہوتے ہیں۔ نوجوان طبقہ ہی ملک کو ترقی کی راہ پر گامزن کرنے میں اہم کردار ادا کرتا ہے، وہ ملک کا مستقبل ہوتا ہے۔ مگر پاکستانی نوجوانوں کو شاید کسی کی نظر لگ گئی ہے۔
गुज़िश्ता कई बरसों से पाकिस्तानी नौजवान दहशतगर्दों के निशाने पर हैं। दहशतगर्द उन्हें चुन चुन कर मौत के घाट उतार रहे हैं। कभी पेशावर आर्मी पब्लिक स्कूल जैसा सानेहा रुनुमा होता है, तो कभी बाचा खान यूनिवर्सिटी पर हमला कर दिया जाता है। कभी क्वेटा में पुलिस ट्रेनिंग सेंटर पर खुदकुश हमला होता है, तो कभी पेशावर में तलबा के एक हॉस्टल पर हमला कर दिया जाता है। आखिर क्या वजह है कि दहशतगर्द पाकिस्तानी नौजवानों को निशाना बना रहे हैं? इसी पर पेश है एक रिपोर्ट। किसी को याद है कि पेशावर आर्मी पब्लिक स्कूल, बाचा खान यूनिवर्सिटी और क्वेटा में पुलिस ट्रेनिंग सेंटर पर हमलों में कितने नौजवान हलाक हुए? इसका जवाब तो शायद हर किसी को याद होगा, मगर क्या किसी को यह याद है कि साल 2004 में तहरीक-ए-तालिबान पाकिस्तान के उस वक्त के सरबराह नेक मोहम्मद पर हमले के बाद शुरू होने वाली जंग में कितने कमसिन और नौजवान पाकिस्तानी मारे गए थे? इसका जवाब शायद किसी के पास न हो। पाकिस्तान में सबसे ज्यादा जो तबका दहशतगर्दों के निशाने पर है, वो नौजवान तबका ही है, चाहे वो पुलिस एहलकार हो या तालिबे इल्म। दहशतगर्द पाकिस्तान की नौजवान नस्ल को तबाह करने के लिए तरह तरह के मंसूबे बना रहे हैं। पहले तो दहशतगर्द नौजवानों को पैसे और मजहब के नाम पर अपनी दहशतगर्द तंजीमों में शामिल करने की कोशिश करते हैं, और ऐसा न होने पर वो इन्हें मौत के घाट उतार देते हैं। इससे एक बात तो साफ है कि दहशतगर्द पाकिस्तानी नौजवानों को बर्बाद करने में कोई कसर नहीं छोड़ रहे हैं। अगर ये दहशतगर्द समझते हैं कि अगर वो इसी तरह से बमबारियां करते रहेंगे और हमारे स्टूडेंट्स पर हमला करते रहेंगे, तो ये बहुत गलत सोचते हैं। इनको जितना चाहे करने दें, इनको हम अपनी तालीम हासिल करेंगे, अपने मुल्क का नाम रोशन करेंगे। हमारा मकसद इस दुनिया में आने का यही है कि हमें इस मुल्क का नाम रोशन करना है। चंद साल पहले जब तालिबान रहनुमा मुल्ला मंसूर दादुल्लाह की 500 कम उम्र खुदकुश हमलावरों के साथ एक वीडियो सामने आई थी, तो पाकिस्तानी हुक्मरान मानने को तैयार ही न थे। लेकिन जब पै दर पै वाकयात में कम उम्र नौजवान इस्तेमाल होने लगे, तब आंख खुली, मगर तब तक बहुत देर हो चुकी थी। लेकिन इस तरह के वाकयात से एक बात तो साफ हो गई कि दहशतगर्द ऐसे हर उस शख्स को अपना हदफ बना रहे हैं जो पाकिस्तान का मुस्तकबिल हो सकते हैं। दहशतगर्द सिर्फ नौजवानों को ही नहीं, बल्कि पाकिस्तान के बेहतर मुस्तकबिल को निशाना बना रहे हैं। दहशतगर्द पाकिस्तान के नौजवानों को लगातार अपने पैरों तले रौंद रहे हैं, और पाकिस्तान लगातार दहशतगर्दी और बुनियाद परस्ती की दलदल में धंसता जा रहा है। ऐसे में एक बात तो साफ है कि अगर पाकिस्तान में आज नौजवान महफूज नहीं हैं, तो फिर पाकिस्तान का कल कैसे महफूज हो सकता है? क्योंकि किसी भी मुल्क का मुस्तकबिल उसका नौजवान तबका ही होता है। आखिर हमारे बच्चों को खुदकश हमलावर कौन बना रहे हैं? हमारे बच्चे खुदकश हमलावर क्यों बन रहे हैं? सिक्योरिटी एहलकारों के मुताबिक कोटकई और मकीन में ऐसे बहुत से मराकज़ तबाह किए गए जहां पे बच्चों को खुदकश हमलावर बनने की तरबियत दी जा रही थी। लेकिन अभी भी पाकिस्तान के कबायली इलाकों में और कुछ बड़े बड़े शहरों में ऐसे मराकज़ मौजूद हैं जहां पे बच्चों को दहशतगर्दी की तरबियत दी जाती है। इसमें अगवा का अंसर भी शामिल है, और रिक्रूटमेंट के लिए बच्चों को अगवा भी किया जाता है मुल्क के बड़े बड़े शहरों से भी। साल 2013 में पाकिस्तान और अफगानिस्तान से तहरीक-ए-तालिबान ने सैकड़ों बच्चों को अगवा किया था, जिनमें से ज्यादातर की उम्र 9 से 15 साल के बीच थी। इन बच्चों को दहशतगर्द अपने तरबियती कैंप में दहशतगर्दाना वारदातों के लिए ट्रेनिंग देकर खुदकुश हमलावर बनाते हैं। कबायली इलाके फाटा में ऐसे कई ट्रेनिंग सेंटर मौजूद हैं, जहां दहशतगर्द अगवा हुए बच्चों को ट्रेनिंग देते हैं, और बाद में इन बच्चों को अफगानिस्तान के इलाके कुनर में भेज दिया जाता है। पाकिस्तान और अफगानिस्तान से अगवा किए बच्चों की अलग अलग तंजीमों के जरिए खरीद फरोख्त भी की जाती है, और इनकी ऊंची ऊंची बोलियां भी लगाई जाती हैं। साल 2009 में बैतुल्लाह महसूद ने 7 से 16 साल के उम्र तक के बच्चों को छोटे ग्रुपों से $2600 फी बच्चे के हिसाब से खरीदा था,
और उन बच्चों की बोलियां लगाकर 7,000 से 14,000 US डॉलर तक फी बच्चे के हिसाब से बेचा था। हालांकि बैतुल्लाह महसूद की हलाकत 2009 में ही एक ड्रोन हमले में हो चुकी है, लेकिन इन बच्चों को वो उस वक्त तक दूसरे गिरोहों के हवाले कर चुका था जो पाकिस्तान के साथ साथ अमेरिका और अफगानिस्तान को भी बर्बाद करने के लिए तैयार हो चुके थे। और बैतुल्लाह महसूद की मौत का बदला लेने के लिए वो कई इलाकों को निशाना बनाते रहे। इन सिक्योरिटी एहलकारों के मुताबिक जो बच्चे खुदकुश हमले में इस्तेमाल होते हैं वो एक ग्रुप से दूसरे ग्रुप को बेचे भी जाते हैं, और एक खुदकुश हमलावर बच्चे की कीमत 5 से 10 लाख तक लगाई जाती है। इसमें अलकायदा का अंसर भी शामिल है, जहां से पैसे भी आते हैं, जहां से वो मटेरियल आता है जिससे इन बच्चों को ब्रेन वॉश किया जाता है, उन्हें खुदकश बमबार बनाया जाता है, उन्हें जन्नत के ख्वाब दिखाए जाते हैं, उन्हें जिहाद की तरबियत दी जाती है, असलहे की तरबियत दी जाती है। इस वक्त पाकिस्तानी अवाम दोहरी मार झेल रही है। एक तरफ हुक्मरानों की गंदी पॉलिसी है तो दूसरी तरफ दहशतगर्दों की जानिब से जारी मौत का खेल है, जिसकी वजह से आज पाकिस्तान के शहर वीरान होते जा रहे हैं। रोज मर रहे लोगों की मैयतों को उठाने के लिए कंधे और दफनाने के लिए 2 गज जमीन तक नहीं मिल पा रही है। दहशतगर्दी के रोज बढ़ते वाकयात ने पाकिस्तान की सियासी और अस्करी क़यादत के लिए एक सवाल या निशान खड़ा कर दिया है, क्योंकि पाकिस्तान में तकरीबन 28 इंटेलिजेंस एजेंसियां हैं, मगर वो क्या कर रही हैं किसी को नहीं मालूम। उनके पास दहशतगर्दों के खिलाफ ना कोई सबूत है और ना ही उन तंजीमों को कभी तोड़ने की कोशिश की गई। पाकिस्तानी कौम के खरबों रुपए से चलाई जाने वाली इन एजेंसियों को तो ओसामा बिन लादेन की एबटाबाद में मौजूदगी का भी कोई इल्म न था। यही वजह है कि दहशतगर्द दिन ब दिन अपनी ताकत बढ़ाते जा रहे हैं। दहशतगर्दों ने अगली नस्ल को खौफजदा कर रखा है। बच्चों में नफ्सियाती उलझने बढ़ गई हैं। जो बच्चे खुदकुश हमलावर बनकर लोगों की जान ले रहे हैं, उनके वालिदैन को भी नहीं मालूम कि ये वही बच्चे हैं जिसे उन्होंने जन्म दिया है, और आज वही बच्चे इनकी जान के दुश्मन बने हुए हैं। इसके साथ ही हमें तर्ज हयात के शुमारे को यहीं खत्म करने की इजाजत दीजिए। अगले हफ्ते तर्ज हयात में नए मौज़ूआत के साथ हम फिर हाजिर होंगे। आदाब।